अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, लैलतुल क़द्र इंतहाई बरकत वाली रात है। इसको लैलतुल क़द्र इसलिए कहते हैं कि इसमें साल भर के अहकाम नाफिज किए जाते हैं और फ़रिश्तों को साल भर के कामों और खिदमत पर मामूर किया जाता है। और ये भी कहा गया है कि इस रात की दीगर रातों पर शराफत व क़द्र के बाइस इसको लैलतुल क़द्र कहते हैं। और ये भी मनक़ूल है कि चूँकि इस शब में नेक अमाल मकबूल होते हैं और बारगाह इलाही में इनकी कदर की जाती है, इसलिए इसको लैलतुल क़द्र कहते हैं। और भी मुतअद्दिद शराफतें इस मुबारक रात को हासिल हैं। बुखारी शरीफ में है, फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने लैलतुल क़द्र में ईमान और इखलास के साथ क़याम किया यानी नमाज पढ़ी तो इसके गुज़िश्ता सग़ीरा गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। इस मुक़द्दस रात को हरगिज़ गफलत में नहीं गुजारना चाहिए। इस रात इबादत करने वाले को 1000 माह यानी 83 साल 4 माह से भी ज़्यादा इबादत का सवाब अता किया जाता है। इस मुबारक शब का हर एक लम्हा सलामती ही सलामती है और ये सलामती सुबह सादिक तक बरकरार रहती है। इस रात में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और फरिश्ते नाजिल होते हैं और फिर इबादत करने वालों से मुसाफ़ा करते हैं। ये अल्लाह अज़्ज़ा व जल का ख़ासुल ख़ास करम है कि ये अजीम रात सिर्फ़ अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को अता की गई है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, बेशक हमने इसे शब क़द्र में उतारा और तुमने क्या जाना क्या शब क़द्र। शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर। इसमें फ़रिश्ते और जिब्राईल उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए। वो सलामती है सुबह चमकते तक। मुफस्सिरीन कराम रहमतुल्लाह अलैह सूरह क़द्र के ज़िमन में फरमाते हैं, इस रात में अल्लाह ने कुरान करीम लौहे महफूज से आसमान दुनिया पर नाजिल फरमाया, फिर तकरीबन 23 बरस की मुद्दत में अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसे बतदरीज नाजिल किया। नबी मौज़म रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत को शब क़द्र अता की और ये रात तुमसे पहले किसी उम्मत को अता नहीं फरमाई। हज़रत सैयदना इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बनी इसराइल का एक शख्स सारी रात इबादत करता और सारा दिन जिहाद में मसरूफ़ रहता था और इस तरह उसने 1000 महीने गुजारे थे। तो अल्लाह ताला ने यह आयत मुबारका नाजिल की और फरमाया, शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर, यानी शब क़द्र का क़याम इस आबिद यानी इबादत गुजार की 1000 महीने की इबादत से बेहतर है। हज़रत सैयदना इबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए ताकि हमको शब क़द्र के बारे में आगाह करें कि किस रात में है। दो मुसलमान आपस में झगड़ रहे थे। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं इसलिए आया था कि तुम्हें शब क़द्र बताऊं, लेकिन फ़लाँ शख्स झगड़ रहे थे, इसलिए इसका तयन उठा लिया गया और मुमकिन है कि इसी में तुम्हारी बेहतरी हो। अब इसको आखिरी अशरे की 9वीं, 7वीं और 5वीं रातों में ढूंढो। मुफस्सिर शहीर हकीमुल उम्मत हज़रत मुफ्ती अहमद यार खान रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस पाक के तहत फरमाते हैं, यानी मेरे इल्म से इसका तकर्रुर दूर कर दिया गया और मुझे बुला दी गई। ये मतलब नहीं कि खुद शब क़द्र ही ख़त्म कर दी गई, अब वो हुआ ही नहीं करेगी। मालूम हुआ कि दुनियावी झगड़े मनहूस हैं, इनका वबाल बहुत ही ज़्यादा है। इसकी वजह से अल्लाह की आती हुई रहमतें रुक जाती हैं। मुसलमानों का आपस में लड़ाई झगड़ा करना रहमत से दूरी का सबब बन जाता है। मगर अब कौन किसको समझाए। आज तो बड़े फ़ख्र से कहा जा रहा है कि मियाँ इस दुनिया में शरीफ रहकर तो गुजारा ही नहीं, हम तो शरीफों के साथ शरीफ और बदमाश के साथ बदमाश हैं। सिर्फ इस कौल पर ही इक्तफा नहीं, अब तो मामूली सी बात पहले ज़बान दराजी, फिर दस्त अंदाजी, इसके बाद चाकूबाजी, बल्कि गोलियों तक चली जाती है। अफसोस, आजकल बाज़ मुसलमान कभी पठान बनकर, कभी पंजाबी कहलाकर, कभी मुहाजिर होकर, कभी सिंधी और बलोच कौमियत का नारा लगाकर एक दूसरे का गला काट रहे हैं, एक दूसरे की अमलाक व अमवाल को आग लगा रहे हैं। आपस में एक दूसरे के खिलाफ सिर्फ नस्ली और लिसानी फ़र्क की बिना पर मुहाज़राई हो रही है। मुसलमानों, आप तो एक दूसरे के मुहाफिज थे, आपको क्या हो गया है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान तो ये है कि मोमिनों की मिसाल तो एक जिस्म की तरह है कि अगर एक उसको तकलीफ पहुंचे तो सारा जिस्म उस तकलीफ को महसूस करता है। एक शायर ने कितने प्यारे अंदाज में समझाया कि मुब्तलाए दर्द कोई उज़ हो रोती है आँख, किस कदर हमदर्द सारे जिस्म की होती है आँख। मोहतरम नाजरीन, हमें आपस में लड़ाई झगड़ा करने के बजाय एक दूसरे की हमदर्दी और गमगुसारी करनी चाहिए। मुसलमान एक दूसरे को मारने, काटने और लूटने वाला नहीं होता। प्यारे सामईन, इन अहादीस मुबारका से दर्स हासिल कीजिए और आपस में लड़ाई झगड़ा और लूट मार से परहेज़ कीजिए।
اگر لڑنا ہی ہے تو مردود شیطان سے لڑیے، ضرور لڑیے، بلکہ نفس امارہ سے لڑائی کیجیے، مگر آپس میں بھائی بھائی بن کر رہیے۔ حضرت سیدنا اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں، یہ رات آفات سے سلامتی کی ہے کہ اس میں رحمت اور خیر یعنی بھلائی ہی زمین پر اترتی ہے، اور نہ اس میں شیطان برائی کروانے کی طاقت رکھتا ہے، اور نہ جادوگر کا جادو اس میں چلتا ہے۔ حضرت سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ نے بارگاہ رسالت میں شب قدر کے بارے میں سوال کیا تو سرکار مدینہ منورہ سردار مکہ مکرمہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شب قدر رمضان المبارک کی آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو، تو جو کوئی ایمان کے ساتھ بنیت ثواب اس مبارک رات میں عبادت کرے اس کے اگلے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اس کی علامت میں سے یہ بھی ہے کہ وہ مبارک شب کھلی ہوئی، روشن اور بالکل صاف و شفاف ہوتی ہے، اس میں نہ زیادہ گرمی ہوتی ہے نہ زیادہ سردی، بلکہ یہ رات معتدل ہوتی ہے، گویا کہ اس میں چاند کھلا ہوا ہوتا ہے۔ اس پوری رات میں شیاطین کو آسمان کے ستارے نہیں مارے جاتے۔ مزید نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس رات کے گزرنے کے بعد جو صبح آتی ہے اس میں سورج بغیر شعاع کے طلوع ہوتا ہے، اور وہ ایسا ہوتا ہے گویا کہ 14ویں کا چاند۔ اللہ تعالیٰ نے اس دن طلوع آفتاب کے ساتھ شیطان کو نکلنے سے روک دیا ہے۔ اس ایک دن کے علاوہ ہر روز سورج کے ساتھ ساتھ شیطان بھی نکلتا ہے۔ حدیث پاک میں فرمایا گیا ہے کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں یا آخری رات میں سے چاہے وہ 30ویں شب ہو، کوئی ایک رات شب قدر ہے۔ اس رات کو مخفی یعنی پوشیدہ رکھنے میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ مسلمان اس رات کی جستجو یعنی تلاش میں ہر رات اللہ عز و جل کی عبادت میں گزارے اور اس کی کوشش کرے کہ نہ جانے کون سی رات شب قدر ہو۔ شب قدر کی متعدد علامات کا ذکر ہم نے سنا۔ ہمارے ذہن میں یہ سوال ابھر سکتا ہے کہ ہماری عمر کے کافی سال گزرے، ہر سال شب قدر آتی اور تشریف لے جاتی ہے، مگر ہمیں تو اب تک اس کی علامات نظر نہیں آئیں۔ اس جواب میں علماء کرام رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ان باتوں کا تعلق کشف و کرامت سے ہے۔ انہیں عام آدمی نہیں دیکھ سکتا، صرف وہی دیکھ سکتا ہے جس کو بصیرت یعنی قلبی نظر کی نعمت حاصل ہو۔ ہر وقت معصیت کی نجاست میں لت پت رہنے والا گناہگار انسان ان نظاروں کو کیسے دیکھ سکتا ہے؟ آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے، دیدہ کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے۔ ام المومنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، نبیوں کے سرتاج صاحب معراج صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شب قدر رمضان المبارک کی آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو۔ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں، اللہ عز و جل نے شب قدر کو چند وجوہ کی بنا پر پوشیدہ رکھا ہے۔ اول یہ کہ جس طرح دیگر اشیاء کو پوشیدہ رکھا، مثلا اللہ نے اپنی رضا کو اطاعتوں میں پوشیدہ فرمایا تاکہ بندے ہر اطاعت میں رغبت حاصل کریں، اپنے غضب کو گناہوں میں پوشیدہ فرمایا کہ ہر گناہ سے بچتے رہیں، اپنے ولی کو لوگوں میں پوشیدہ رکھا تاکہ لوگ سب کی تعظیم کریں، قبولیت دعا کو دعاؤں میں پوشیدہ رکھا کہ سب دعاؤں میں مبالغہ کریں، اور اسم اعظم کو اسماء میں پوشیدہ رکھا کہ سب اسماء کی تعظیم کریں، اور صلاۃ وسطیٰ کو نمازوں میں پوشیدہ رکھا کہ تمام نمازوں پر محافظت کریں، اور قبول توبہ کو پوشیدہ رکھا کہ بندہ توبہ کی تمام اقسام پر ہمیشگی اختیار کرے، اور موت کا وقت پوشیدہ رکھا کہ مکلف خوف کھاتا رہے۔ اسی طرح شب قدر کو بھی پوشیدہ رکھا کہ رمضان المبارک کی تمام راتوں کی تعظیم کرے۔ دوسرے یہ کہ گویا اللہ ارشاد فرماتا ہے، اگر میں شب قدر کو معین کر کے تجھ پر ظاہر فرما دیتا، اور یہ کہ میں گناہ پر تیری جرت بھی جانتا ہوں، تو اگر کبھی شہوت تجھے اس رات میں معصیت کے کنارے لا چھوڑتی اور تو گناہ میں مبتلا ہو جاتا، تو تیرا اس رات کو جاننے کے باوجود گناہ کرنا لا علمی کے ساتھ گناہ کرنے سے بڑھ کر سخت ہوتا، بس اس وجہ سے میں نے اسے پوشیدہ رکھا۔ تیسرے یہ کہ میں نے اس رات کو پوشیدہ رکھا تاکہ بندہ اس کی طلب میں محنت کرے اور اس محنت کا ثواب کمائے۔ چوتھے یہ کہ جب بندے کو شب قدر کا تعین حاصل نہ ہوگا تو رمضان المبارک کی ہر رات میں اللہ عز و جل کی اطاعت میں کوشش کرے گا، اس امید پر کہ ہو سکتا ہے یہی رات شب قدر ہو۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس نے لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم 3 مرتبہ پڑھا تو اس نے گویا شب قدر حاصل کر لی۔ ہو سکے تو ہر رات 3 بار یہ دعا پڑھ لینی چاہیے۔ ام المومنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت فرماتی ہیں، میں نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے شب قدر کا علم ہو جائے تو کیا پڑھوں؟ فرمایا، اس طرح دعا مانگو، اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، یعنی اے اللہ بے شک تو معاف فرمانے والا ہے اور معافی دینا پسند کرتا ہے، لہٰذا مجھے معاف فرما دے۔
حضرت سیدنا اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر روح البیان میں یہ روایت نقل کرتے ہیں، جو شب قدر میں اخلاص نیت سے نوافل پڑھے گا اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ سرکاری مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رمضان المبارک کے آخری 10 دن آتے تو عبادت پر کمر باندھ لیتے، ان میں راتیں جاگا کرتے اور اپنے اہل کو جگایا کرتے۔ حضرت سیدنا اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ بزرگان دین رحمۃ اللہ علیہ اس عشرے کی ہر رات میں 2 رکعت نفل شب قدر کی نیت سے پڑھا کرتے تھے۔ نیز بعض اکابر سے منقول ہے کہ جو ہر رات 10 آیات اس نیت سے پڑھ لے تو اس کی برکت اور ثواب سے محروم نہ ہوگا۔ پیارے ناظرین، یقیناً یہ رات منبع برکت ہے۔ چنانچہ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک بار جب ماہ رمضان شریف تشریف لایا تو حضور انور شافع محشر مدینے کے تاجور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے پاس یہ مہینہ آیا ہے جس میں ایک رات ایسی بھی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ جو شخص اس رات سے محروم رہ گیا گویا تمام کی تمام بھلائی سے محروم رہ گیا، اور اس کی بھلائی سے محروم نہیں رہتا مگر وہ شخص جو حقیقتاً محروم ہے۔ اے اللہ، ہم گناہ گاروں کو لیلۃ القدر کی برکتوں سے مالا مال کر اور زیادہ سے زیادہ اپنی عبادت کی توفیق و مرحمت فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔